आप सियासतदान ये हरकत करेंगे तो वो बिजनेसमैन को कौन पकड़ेगा? बिजनेस में भी चोरी कर किया हुआ पैसा बेइंतहा करप्शन है। नैब के एक कर्नल ने जो नैब सिंध के सदर हैं, उन्होंने ये कहा है कि $133 million ऑफ करप्शन टेक्स प्लेस इन पाकिस्तान एवरी डे। अगर आप इसको जोड़ें तो ये बन जाता है तकरीबन $41 बिलियन का करप्शन पाकिस्तान में हो रहा है। लेकिन सर अभी डार साहब ने ये असेंबली में मेरे सवाल के जवाब में कहा था कि सिर्फ 7 स्विस बैंक्स के अंदर $200 बिलियन पाकिस्तानियों का है। हमें जायज पैसे का इन्वेस्टमेंट को कोई इतराज नहीं। हम ये कहते हैं कि उन्होंने हमसे वादा किया था कि स्विस गवर्नमेंट को लिखेंगे ताकि पता चले। स्विस गवर्नमेंट ने 2010 के अंदर एक कानून पास किया है, रिटर्न ऑफ इलिसिट एसेट्स एक्ट 2010 में, जिसमें वो कहते हैं कि हमें अगर बताया जाए, किसी को पॉइंट आउट कर दिया जाए तो हम अकाउंट फ्रीज करेंगे और उस आदमी की जिम्मेदारी होगी टू प्रूव द फैक्ट कि ये उसका जायज इनकम है, ना जायज इनकम नहीं है। लेकिन डॉक्टर साहब एक्ट को भी इस्तेमाल नहीं किया। जी डॉक्टर साहब देखें, जो पहली ऑफशोर कंपनी वो रजिस्टर्ड हुई मरियम नवाज साहिबा के नाम पे हुई। तकरीबन उस वक्त उनकी उम्र जो है ना 20 ईयर्स थी, 1993 में या गलबन 1994 में। तो उस वक्त उनके पास इतना पैसा कहाँ से आ गया? तो ये जायज तो ना हुआ? कहाँ से 20 साल की? जी मैं ये समझता हूँ कि 93 में भी इन्होंने ऑफशोर कंपनी सेटअप की, जिसकी 93 में तो ये हुकूमत में थे ना, क्या जरूरत पड़ी इनको ऑफशोर कंपनी सेटअप करने की? और फिर ये डिनाई भी करते रहे इसको। छुपा कर रखना जनाब, किसी चीज को छुपा कर रखना इज द बिगेस्ट साइन ऑफ करप्शन। यानी मैं आते ही असेंबली के अंदर ये कहा कि MNAs और MPs के एसेट्स डिक्लेयर हो, तो लिहाजा एसेट्स डिक्लेयर हुए। तो ट्रांसपेरेंसी इस वजह से जरूरी है कि पता चले कि किसका पैसा, और खास तौर पर जो पॉलिटिशियंस हैं उनके हवाले से, और बिजनेसमैन भी, पैसा तो पता चले कि भाई तुमने हलाल का कमाया है, छुपा क्यों रहे हो? भाई छुपाने की क्या जरूरत है? तो लिहाजा मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा झमेला है, जिसके अंदर नवाज शरीफ साहब और शरीफ फैमिली ने पाकिस्तान को लीडरशिप नहीं प्रोवाइड की है। पाकिस्तान से पैसा ये बाहर ले गए हैं, वजह सारी दुनिया को कहते फिरते हैं कि जी पैसा चाहिए पाकिस्तान में इन्वेस्ट करो, और अपनी फैमिली इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं है। डॉक्टर साहब, ये रहमान मलिक साहब के खिलाफ रहा क्यों इतनी बड़ी साजिश कर रही है? उन्होंने ये, अब मजाक नहीं लगता आपको कि पाकिस्तान की अवाम को इतना बेवकूफ समझते हैं कि कहते हैं अभी अच्छा उनके खिलाफ रहा जो है ना वो साजिश कर रही है? जी हाँ, रहमान मलिक साहब ने और बेनजीर भुट्टो साहिबा ने जो कंपनी सेटअप की थी, वो उसके ऊपर जो फेडरल रिजर्व बैंक के सदर हैं, उन्होंने भी अपनी तहकीकात, US के, उन्होंने भी अपनी तहकीकात में कहा कि इन्होंने एक कंपनी से इराकी गवर्नमेंट को रिश्वत और दूसरी कंपनी में ऑयल फॉर फूड प्रोग्राम के हवाले से प्रॉफिट जमा कराए, और ये सारी इलीगल काम था क्योंकि यूनाइटेड नेशंस की सैंक्शन लगी हुई थी, और ये कोई इन्होंने इराक की हमदर्दी में नहीं किया, ये सिर्फ इलीगल वेल्थ जमा करने के लिए किया। तो वो उस कंपनी की भी डिटेल्स है। तो इसमें से तो बहुत सारी डिटेल्स निकलेंगी, मगर मैं आपको ये बता दूं कि मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर इसकी तहकीकात नैब और FIA कर नहीं सकती, क्योंकि दोनों इदारे हुकूमत के नीचे हैं। मैं तो ये डिमांड कर रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट जुडिशल कमीशन बनाए और वो FIA और नैब के जरिए इस पर नजर रखकर इस पर तहकीकात करे। ये मेरा स्टैंड। जी सर, आखिरी सवाल है कि आप वहाँ पे पाकिस्तान की अवाम का रिएक्शन कैसा है इस पे? पाकिस्तान की अवाम क्या समझती है? पाकिस्तान की अवाम बेचारी, उसका क्या रिएक्शन होगा, वो तो भुगत ही रही है। इतना पैसा बाहर उसकी चोरी का जाता है। 60% लोग पाकिस्तान में रात को पेट भर कर खाना नहीं खाते। लोग सेहत के एतबार से मरते हैं अस्पतालों के अंदर, यहाँ इलाज नहीं हो पाता। तो पाकिस्तान की अवाम तो, ये मुल्क तो अवाम का ही नहीं, ये मुल्क खवास का है। सारा सिस्टम खवास के लिए है, सारी अदालतें खवास के लिए को बचाने के लिए है। गरीब आदमी को कौन पूछता है? मुन्ना अनान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने का। आपने आज देखा MQM के मुस्तफ़ा कमाल साहब वापस आए हैं अचानक कहीं से, तो उन्होंने एक धुआंधार सी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है।
تو آپ اس سارے معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کراچی کے حالات پہ اس کا کچھ اثر پڑے گا یا ایم کیو ایم کو کوئی افیکٹ کرے گی ان کی؟ جی شکریہ، آپ نے گفتگو کا موقع دیا۔ ساجد سہیل بھائی، کراچی کے سابق سٹی ناظم مصطفیٰ کمال کی آج دھواں دار، اشکبار، پرسوز، دقت انگیز پریس کانفرنس کے کراچی کی سیاست پر گہرے اثرات مرتب ہوں گے، کیونکہ مصطفیٰ کمال جس طرح سیاسی میدان میں اترے ہیں وہ یقیناً ایک دبنگ سٹائل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال کو کراچی کے لوگ پسند کرتے ہیں۔ انہوں نے کراچی میں کام کیا ہے اپنی نظامت کے دور میں، انہوں نے 300 ارب کے فنڈز بھی لگائے ہیں، اور جہاں تک ان کے الزامات کا تعلق ہے متحدہ کے قائد پر یا متحدہ کی ساکھ پہ اس کا کیا اثر پڑے گا، تو یہ تو بات میرا خیال نوشتہ دیوار بن چکی ہے۔ یہ تقریباً دوسری متحدہ کی مخالف پارٹیز جتنی ہیں بشمول پی ٹی آئی، تو یہ الزامات بڑی دیر سے لگا رہے ہیں ان پہ، ایم کیو ایم پہ۔ لیکن سارے الزام تو وہ تقریباً سارے پرانے ہی ہیں، لیکن مسئلہ یہ کہ ابھی دیکھیں اب لگانے والا کون ہے؟ وہ ایک انسان جو کہتے ہیں کہ وہ ٹیلی فون آپریٹر کے طور پہ آیا تھا، وہ آپ دیکھیں کراچی جو ملک کا سب سے بڑا سٹی ہے جس کو منی پاکستان بھی کہا جاتا ہے، وہ اس سارے پروسیس سے گزرا ہے، کراچی کا میئر بنا ہے، سینیٹر بنا ہے، تو ظاہر ہے کچھ نہ کچھ تو حقیقت ہے نا کہ وہ اس سارے معاملات اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں۔ اور پھر سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں، لیکن جب وہ کراچی کے میئر تھے، وہ سینیٹر تھے، وہ آج تک خاموش بھی تو رہے ہیں نا، ان کے ہوتے ہوئے بھی سارا کچھ ہوتا رہا ہے، سارا منی لانڈرنگ بھی ہوئی ہے، قتل و غارت بھی کی ہے ساری، تو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے رہے نا، اس وقت تو چھپاتے رہے وہ۔ جی یہ بات درست ہے کہ مصطفیٰ کمال ایک ٹیلی فون آپریٹر سے ایم پی اے بنے، پھر سٹی ناظم بنے، میئر بنے، اور پھر سینیٹر بھی بنے، یعنی متحدہ ان کو آگے لے کے آئی۔ مگر ڈیفینیٹلی یہ پولیٹیکل ورکرز جن کو سیاسی جماعتیں آگے لے کے آتی ہیں ان کا بڑا زبردست کنٹریبیوٹ بھی ہوتا ہے، ان کی اسٹرگلز اور ایفرٹس بھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے جی، پارٹیز کے لیے انہوں نے قربانیاں بھی دی ہوتی ہیں۔ باقی جو بات آپ کر رہے ہیں متحدہ کے قائد پر لگنے والے الزامات یا مصطفیٰ کمال کی اتنے عرصے تک خاموشی، دیکھیں پولیٹکس میں ٹائمنگ اینڈ ٹیوننگ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ یہی دو چیزیں، ٹائمنگ اور ٹیوننگ، یہ پولیٹکس کی میں بیس سمجھتا ہوں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، یہ آپ کو لگتا ہے کہ کیونکہ کراچی میں آپ کو پتا ہے کہ کسی طرح کسی بھی بندے کا اس طرح آ جانا اور آ کے بیٹھ کے پریس کانفرنس کرنا اتنی لمبی چوڑی، وہ بھی الطاف حسین کے خلاف ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ صرف وہ ادھر سے اپنا ارادہ کیا انہوں نے، تو جو بھی ان کو جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اللہ نے توفیق دی ہے، تو کیا یہ واقعی اللہ نے توفیق دی ہے یا کسی گارنٹی کے بغیر آ گئے ہیں وہاں پہ، یا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ہمارے ادارے یا کوئی نہ کوئی تو اس کے پیچھے ہے؟ ساجد بھائی یہ توفیق اللہ کی ہے یا حسب توفیق ہے یا کچھ در پردہ قوتیں ہیں جو یہ سارا کر رہی ہیں، اس بارے تو کچھ بھی کہنا قابل وقت ہے۔ مگر جہاں تک ایم کیو ایم کا رول ہے، میں اس بارے میں بات کروں تو ساؤتھ افریقہ میں انڈیا سے تربیت لینے کا، جو ابھی تھوڑی دیر پہلے فاروق ستار صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ 30 سے 40 لوگ ہمارے انڈیا کے ہیں، انہوں نے ٹریننگ لی ہے۔ اسی طرح اب بھی ایم کیو ایم کو ان کی ایک بھونچال کی سی کیفیت ہے، ان کی مین لیڈرشپ بیرون ملک فرار ہو چکی ہے، اور اسی طرح الطاف حسین صاحب جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے، اس کو پولیس اسٹیشن آنے سے تو استثنا مل گیا ان کو اسکاٹ لینڈ یارڈ کی طرف سے، مگر وہ اب کیس کراؤن کورٹ میں جانے والا ہے، جو منظر نامے پہ میرا خیال ہے کافی اثر انداز ہوگا، اور یہ آنے والے دنوں میں میرا خیال کافی مشکلات بڑھ سکتی ہیں۔ اسی طرح رحمان ملک صاحب کے بارے میں اگر کہا جائے تو وہ اپنا
مصطفیٰ کمال صاحب نے ان کے بارے میں بھی یہ بات کی ہے کہ وہ ایم کیو ایم کی پریس ریلیز رحمان ملک لکھوایا کرتے تھے اور حکومت برطانیہ کو رحمان ملک صاحب اس وقت کے وزیر داخلہ وہ ان سے ریکویسٹ کرتے تھے کہ آپ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کریں، کیونکہ اگر ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی تو جمہوریت خطرے میں پڑ جائے گی سر۔ اور 300 ارب روپے کے فنڈز مصطفیٰ کمال صاحب نے کراچی میں انہوں نے لگائے ہیں، انہوں نے حقیقت میں کام کیا ہے انفراسٹرکچر پر۔ انہوں نے کراچی میں جو صفائی کا نظام ہے، واٹر سپلائی کے پرابلم، سیوریج کا سسٹم، یعنی مصطفیٰ کمال کو دنیا کے بہترین 10 میئرز میں ان کو شارٹ لسٹ کیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ نے ان کے دور نظامت کو بہترین قرار دیا۔ باقی جہاں تک ان کے الزامات کا تعلق ہے، ان سے تو انحراف کوئی بھی نہیں کر سکتا میرا خیال کوئی۔ اچھا، یہ ایم کیو ایم نے دیکھا آپ نے کہ لندن سے اور پاکستان سے وہ اکٹھی ایک جوائنٹ کانفرنس کی ہے اس کے مقابلے میں رد عمل میں، تو کیونکہ وہاں پہ انہوں نے یہی کہا ہے کہ وہ سمپل سا کہ اچھا یہ تو الزام وہ ہمارے خلاف سازش ہے، کیونکہ ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی اور تو جواب بھی نہیں انہوں نے دیا۔ ویسے میں تو نہیں دیکھ رہا تھا کہ وہ اس طرح کا کوئی بات آ کے اتنی غیر ذمہ دارانہ بات کریں گے کہ اچھا کیونکہ یہ تو ابھی جو بھی ہوتا ہے وہ الزام لگا دیتے ہیں، اچھا یہ ادارے ہمارے اوپر کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے یہی کہا ہے خاص طور پہ کہ ان کو بھی فوج لے کے آئی ہے، انہوں نے ہمارے خلاف لانچ کیا ہے، تو بس اس اتنا کافی ہے ان کے لیے یہ جواب دے دینا آ کے؟ سر مجھے ایک بات بتائیں کہ ان کو تو ادارے لے آئی، اسٹیبلشمنٹ لے آئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ ندیم نصرت صاحب نے اور فاروق صاحب اور متحدہ کی جو رابطہ کمیٹی ہے یہاں پاکستان میں، انہوں نے ایک مشترکہ پریس کانفرنس بھی کی، وہ بھی کچھ دیر پہلے میں سن رہا تھا۔ مگر مجھے بتائیں سہولت مرزا کو شاہد حامد نے قتل کیا، کیا یہ کام بھی اسٹیبلشمنٹ نے کروایا؟ کراچی کے ہزاروں لوگ مار دیے ان لوگوں نے۔ کیا یہ سارا جتنا ان کا کرمنل ریکارڈ ہے کیا اسٹیبلشمنٹ نے ان سے کرواتی رہی؟ بلدیہ کراچی کا جو ہے سینکڑوں لوگ جس میں وہ زندہ جلا دیے گئے، بھتہ لینے کا انہوں نے ایک کلچر انٹروڈیوس کروایا۔ یہ لوگ کرپٹ اور کرمنل ہیں۔ بابر گوری کا بتائیں، بابر گوری کو ہوٹل سے ویٹر کی جاب سے یہ اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی کہ آج وہ اربوں پتی بن گیا، آج وہ پاکستان سے بھاگ گیا۔ ان کے کتنے لیڈرز ہیں؟ جو مین لیڈرشپ ہے وہ تو جناب بریف کیس نوٹوں کے بھر کے یورپ، امریکہ، کینیڈا اور دبئی میں وہ جائیدادیں بھی بنا لی ان لوگوں نے، اور وہ وہاں پہ ایک اپنی پرتعیش زندگی وہ گزار رہے ہیں، بڑا زبردست ان کا لائف سٹائل ہے۔ یہ لوگ بیسیکلی کرپٹ اور کرمنل ہیں۔ میں اس بات سے ڈس ایگری نہیں کرتا کہ وہ مڈل کلاس سے لوگ آئے ہیں، مگر مڈل کلاس سے یہ اوپر جب آئے ہیں تو ان لوگوں نے کرپشن کی ہے، بندے مروائے ہیں انہوں نے۔ جو سے فنڈنگ کا ان پہ الزام ہے، یہ اس کو بھائی یہ اس کو ڈیفائن کریں، بتائیں کہ جی ہم نے اس میں ویسے میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ واقعی ان کو بیک جو ہے نا وہ سپورٹ تو کسی کی ہے، اور میرے خیال میں یہی ہے کہ کیونکہ فوج اور ہماری ساری اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ کو پتہ ہے کہ کراچی کے حالات ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ ابھی تھوڑے تھوڑے آہستہ آہستہ وہ کنٹرول میں آنے شروع ہوئے ہیں، تو وہ بیسیکلی وہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ سٹیپ بائی سٹیپ اس کو آہستہ آہستہ اپنے کنٹرول میں کر رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہرحال کراچی میں ایم کیو ایم کا کنٹرول تو ہے، ان کا ووٹ بینک بھی ہے بے شک، ان کے عسکری ونگ بھی ہے، سارا کچھ وہ کنٹرول بھی کرتے ہیں۔ چلے اب ذرا ان کے گرفت سے ذرا کمزور ہو گیا ہے، لیکن میرے خیال میں تو یہی ہے کہ کیونکہ کراچی میں یہ لوگ اس کو کسی بھی طرح سے کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے، تو اس لیے یہ لوگ آہستہ آہستہ اس کو سٹیپ بائی سٹیپ کر رہے ہیں۔ یہ بھی ایک سٹیپ جو ہے نا، پہلے سہولت مرزا آیا، اس کے بعد جو مصطفیٰ کمال کا آنا ہے، یہ بھی دوسرا سٹیپ ہے اس کا۔ تو یہ اب کیونکہ ایک دم سے اگر وہ سارا کچھ کرتے ہیں نا، تو آپ کو پتہ ہے کراچی کے حالات کنٹرول سے باہر ہوتے ہیں، تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے، پھر ملک کے لیے بھی کافی نقصان دہ ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ جی میں آپ کی اس بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں، کیونکہ اس سے پہلے بھی جب
आमिर खान और अपना राबता कमेटी के कुछ और लोग पकड़े गए, मुल्कीता के कुछ सीनियर रहनुमाओं को हिरासत में लिया गया, तो तब भी स्टैब्लिशमेंट की ये कोशिश थी कि किसी तरह अल्ताफ हुसैन के मुतबादल किसी को लाया जाए, एमकेएम को अल्ताफ हुसैन के मुतबादल। अच्छा, ये आपको लगता है कि ये आज भी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि मनफी अल्ताफ हुसैन का फार्मूला कभी नहीं चल सकता ना, जो हमारे खिलाफ साजिश हो रही है, आपको लगता है कि ये हो सकता है या नहीं कराची में? एवरीथिंग इज पॉसिबल सर, बाकी पॉलिटिक्स में कुछ भी हरफे आकर नहीं होता। अल्ताफ हुसैन साहब की अगर बात करेंगे -1 फार्मूला नहीं हो सकता, तो ये बिल्कुल अचंभे की बात है, बिल्कुल हो सकता है। इसके बाद हम आते हैं, उन्होंने दो मुतालबात भी रखे हैं ना। एक तो उन्होंने अपनी पार्टी का भी ऐलान किया है कि वो बनाएंगे, अभी उसका नाम नहीं कोई दिया, खैर चले उस पर हम अभी बात नहीं करते, लेकिन दूसरा एक बलदियाती इंतखाबात के बारे में कहा है कि वो हर गली महल्ले की सतह पर जो इख्तियारात है वो देना चाहते हैं। वो करते भी रहते हैं, लोग भी पहले करते हैं, तहरीक इंसाफ भी काफ़ी उसके ऊपर बात करती रहती है। तो दूसरा बड़ा इंटरेस्टिंग है, उन्होंने कहा कि हम सदारती निज़ाम के लिए जदोजहद करेंगे। तो ये सदारती निज़ाम के लिए आपको इसके बारे में क्या ख्याल है? पाकिस्तान के अंदर ये हो सकता है या ये सूटेबल है पाकिस्तान के लिए? देखिए जी, ये अब मुस्तफा कमाल साहब की शख्सियत को देखना पड़ेगा कि वो, मेरा ख्याल है अभी तो पार्टी भी उन्होंने मेरा ख्याल नहीं बनाई, अभी नाम भी तजवीज नहीं हुआ। ये उनके इंडिविजुअल उनके ख्यालात हैं, उनकी एक सोच है, तो उनका एक नजरिया है, एक विजन है। तो लेकिन आपको क्या लगता है, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए जो हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम है यही ठीक है या सदारती निज़ाम होना चाहिए? सदारती निज़ाम की बेस्ट है जी पाकिस्तान के लिए। दुनिया भर में जहाँ जहाँ सदारती निज़ाम है, वहाँ की अवाम को बुनियादी सहूलियात भी मिल रही हैं और वो मुल्क आगे भी बढ़ रहे हैं। सदारती निज़ाम को मैं अगर अपनी नाक़िस इल्मी काबिलियत की नज़र से देखूं, तो सदारती निज़ाम पाकिस्तान के लिए बहुत मौसर तरीन साबित हो सकता है। मैं आपकी इस बात से एग्री करता हूँ, ऐसा हो जाए। मैं आपकी इस बात से एग्री करता हूँ। मेरे ख्याल में अगर सदारती निज़ाम होता तो आज नवाज शरीफ कभी भी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ना होता और ना ही पाकिस्तान के ये हालात होते, क्योंकि लोग डायरेक्ट अपना एक प्रेसिडेंट इंतखाब कर सकते हैं, फिर वो अपनी टीम एक लेके आता है, प्रोफेशनल जो भी है। चलें, खैर ये तो लंबी डिबेट है। तो उसके बाद हम आते हैं कि मुमताज़ कादरी साहब का आपने देखा, क्योंकि इश्यूज बहुत इकट्ठे हुए
ان کا جھگڑا شروع ہوا تو انہوں نے اس پہ الزام لگا دیا، جبکہ آسیہ ہمیشہ اس جرم کی انکاری رہی ہے. اس نے کہا کہ میں نے ایسا نہیں کیا. پھر اس کے بعد عیسائیت کے جو پیشوا ہیں پوپ، ان کا آسیہ کے حق میں بیان آیا. شیری رحمان صاحبہ پھر ملاقات کے لیے جیل میں گئیں. سلمان تصیر اپنی اہلیہ امنہ تصیر اور بیٹی شہر بانو کے ہمراہ یہاں پہ گئے. تو یہ سب سے پہلی جو سپر لیڈ لگی ہے نا جی، روزنامہ پاکستان میں سلمان تصیر کی لگی ہے کہ روزنامہ پاکستان نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ توہین رسالت کو کالا قانون سلمان تصیر نے کہہ دیا. لیکن یہاں تک آپ نے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی بات کی ہے، پہلے میں اس کا آپ کو جواب دیتا ہوں. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں ایک آئین اور قانون موجود ہے. ممتاز قادری صاحب یا جو سلمان تصیر کو گستاخ رسول سمجھتے تھے انہیں کورٹ میں جانا چاہیے تھا. اس کا جواب سر میں یہ دینا چاہوں گا کہ پاکستان میں ایک تو طاقتور کے لیے کوئی قانون ہے ہی نہیں سرے سے. سیکنڈ یہ کہ جس وقت گورنر صاحب جس مسند اور منصب پر فائز تھے تب ان کے خلاف کوئی بھی کاروائی نہیں ہو سکتی تھی. اب جہاں تک آپ بات کریں جی کانسٹیٹیوشن کے وائلیشن کی، تو گورنر صاحب نے جب حلف اٹھایا تھا گورنرشپ کا تب انہوں نے ایک وعدہ کیا تھا. اس حلف میں حلف کیا تھا کہ میں اسلامی قوانین کی پاسداری کروں گا اور میں کسی بھی صورت اسلامی قوانین کی وائلیشن نہیں کروں گا. ٹھیک ہے جی. اب دوسرے حصے کی طرف میں آتا ہوں. یہ تو حدیث کی روح سے ثابت ہے کہ جو بھی گستاخی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتکب ہوگا اس کی سزا یہی ہے. اب جبکہ اگر اس کو میں دوسرے پرسپیکٹو میں دیکھوں تو سلمان تصیر نے بیسیکلی بات کی تھی کہ اس قانون میں کچھ خامیاں موجود ہیں. یقیناً اس قانون کے بنانے والے مولانا شاہ منرانی، عبدالستان نیازی، غلام غوث خزاروی، مفتی محمود، ایون کہ بکروز آپ کو بڑے سوشلسٹ تھے اور ایک لیبرل آدمی تھے. وہ میں اس بات سے قطع نظر کہ وہ سب انسان تھے، ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. ملا عدنان صاحب بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا. انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے بات ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نئی آواز کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان رانا ساجد سہیل. ناظرین، آج ہم بات کریں گے جماعت اسلامی کی سیاست پر کہ جماعت اسلامی ایک وقت میں کراچی کا میئر بھی رہا ہے. ان کا کافی بڑی حیثیت میں ان کے سٹیک ہولڈر تھے پاکستان کی سیاست میں. لیکن آخر کیا وجہ ہے کہ جماعت اسلامی کا اب صرف ایک KPK کے تھوڑے سے ایک مخصوص علاقے تک محدود ہو کے رہ گئی ہے. اور ہم دیکھیں گے، کوشش کریں گے کہ جماعت اسلامی کا موقف کراچی سے لے کے ممتاز قادری صاحب اور بہت سے مسائل پہ جماعت اسلامی کا کیا موقف ہے. اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اس پر بات کرنے کے لیے سینئر رہنما جماعت اسلامی جناب فرید پراچا صاحب. پراچا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پراچا صاحب، کراچی کی جو موجودہ صورتحال ہے اس پہ آپ کا جماعت اسلامی کا کیا موقف ہے؟ ابھی مصطفیٰ کمال صاحب کی بھی واپسی ہوئی ہے، اس سارے معاملات کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کراچی بڑا بدقسمت شہر ہے جہاں پچھلے 25 سالوں سے لوگ صرف لاشیں ہو پا رہے ہیں اور انتہائی خطرناک صورتحال ہے. جبکہ دنیا میں اس سرکار کا مافیا کسی اور شہر میں موجود نہیں ہے کہ جہاں کئی چیزیں تشخص چل رہی ہیں، فتح خوری بھی چل رہی ہے، تاریخی بھی ہو رہی ہے، بچے بھی ہو رہے ہیں، پھر اسی طرح لوگوں کی جان مال عزت کوئی چیز محفوظ نہیں ہے. پھر اس کے بعد بندوق کے طور پر یہ معاملہ انتخابات بھی جیتتا ہے، جائز کر سکتا ہے. اور اس سلسلے میں جو کچھ یہ مصطفیٰ کمال صاحب کا آنا تھا، یہ ایک لحاظ سے انہوں نے بری باتیں کی ہیں تو ہم کر رہے تھے، پر جو حقائق کے مطابق ہیں اور جن کے بارے میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو یہ کہا جا سکے کہ کوئی اس میں غلط ہے بات. بے شک اسے کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ آپ ان چیزوں میں خود شریک رہے ہیں، لیکن اس وقت جو کچھ انہوں نے کہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ گیم جو ہے وہ حکومت کی اور حکمرانوں کی کوٹ میں ہے کہ جب حقائق اتنے کھلے ہیں، گھر کی تباہی ہو رہی ہے، گھر کا بیبی یہ سارے چیزیں بیان کر رہا ہے. اور اس سے پہلے سپریم
सर गवर्नमेंट की खामोशी इतनी क्यों है इसमें? क्यों आपने देखा कि अभी कल चौधरी निसार साहब का बयान आया, लेकिन इससे पहले 2 दिन गवर्नमेंट बिल्कुल कोई बयान नहीं आया, उनका किसी कोई वजाहत नहीं आई। तो उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि इनको इन्वेस्टिगेट करे? क्योंकि इल्जाम तो ये पहले भी लगते रहे हैं, लेकिन अब जो बंदा इल्जाम लगा रहा है वो उनका बड़ा सीनियर है, अहम मेंबर है, कराची का मेयर है, आपके मुल्क का सबसे बड़े शहर का। तो गवर्नमेंट इतनी क्यों कंफ्यूजन में है? सियासी खेल खेल रही है। इससे पहले भी हुकूमतें, यानी ये दोनों हुकूमतें मुशर्रफ की है, ये एक सियासी खेल खेलती हैं, यानी इन्हें लोगों की जानो माल की कोई परवाह नहीं है। गोया कि इनके यहाँ इंसानी जो एक इंसानियत का कम से कम मेयार है वो भी मौजूद नहीं है हुक्मरानों के यहाँ। कि अब ये चीजें जो है, इसमें तो कई चीजें हो चुकी है, खुद इनकी अपनी JIT हो चुकी है। फिर उसके बाद ये कि हुकूमत से ज्यादा कौन आगाह है कि ये कहाँ से डांडे चल रहे हैं, कहाँ से पैसे मिल रहे हैं, फंड कहाँ से मिल रहा है, ये सारी चीजें हुकूमत से ज्यादा फिर सुप्रीम कोर्ट ने पूरा एक वक्त लगा के पूरी चीजें एक एक चीज बन के टारगेट किलर्स की और पत्ताखोरों की फहरिस्तें तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दी है। अब इसके ज्यादा और क्या चीज चाहिए? यानी एक मुल्क की अदालत उस्मा है, उसकी तरफ से भी हो चुका है। फिर उसके बाद हुक्मरानों ने खुद जो JIT बनाई उनकी रिपोर्ट्स भी है। फिर उसके बाद ये कि वो चीजें कि जो उनको जो इल्जामात हैं उनके तो शवाहिद कर मुल्क के अवाम में टेलीविजन पे देख चुके हैं। मसलन 12 मई का वाकया, 9 अप्रैल का वाकया, तो ये तो लोगों को मारते हुए अपने हाथों से देख रहे हैं, और हाथों से लोग मार रहे हैं। तो मतलब ये तो चीजों में कोई कमी नहीं है। कमी असल ये है कि हुक्मरानों के यहाँ एक सियासत चल रही है और वो हर चीज को सियासत की नजर कर देते हैं, और इस वक्त वो ये समझ रहे हैं कि चूंकि हम भी आ सकते हैं मेरे पास और खुद पंजाब भी, और इसलिए अब कोई ऐसा कदम जो किसी तरफ भी आगे बढ़ रहा है उसको इस तरह से उसके बारे में तर्जमल इख्तियार करो कि कहीं भी कोई चीज आगे किसी नंबती अंजाम तक न पहुंचे। फरीद राजा साहब, मुन्ना हनान साहब हमारे साथ हैं, वो आपसे कुछ बात करना चाहते हैं। जी शुक्रिया साजिद सुहेल भाई, आपने गुफ्तगू का मौका दिया। माशाल्लाह डॉक्टर फरीद पराचा बड़े दबंग और दलेर जरूरतमंद बेबाक इंसान है। तो मैं इनसे जरा जमात इस्लामी के अहद रफ्ता की वो एक याद दिलवाने की कोशिश करूंगा कि एक दौर था कराची के उफक पर जमात इस्लामी राज करती थी। जमात इस्लामी के मेयर नेमतुल्लाह खान साहब ने यकीनन बड़ा जबरदस्त डिलीवर किया, और यकीनन तंजीम साजी का भी ज्यादातर जो फर्क है वो MQM ने जमात इस्लामी से ही सीखा। तो आज क्या वजह कि जमात इस्लामी चंद मखसूस इलाकों तक महदूद होकर रह गई? इसमें कौन से एलिमेंट्स हैं या कौन सी गलतियां हैं कि जिस वजह से जमात इस्लामी सिर्फ KPK के चंद मखसूस इलाकों तक महदूद हो गई? देखिए ये भी हुआ कि हमें सियासत बदल करने का कराची से पूरा एक खेल था। खुद MQM उस वक्त बनाई गई कि जब जमात इस्लामी अपने अरूज पे थी और एक फौजी हुकूमत थी, और उन्होंने ये महसूस किया कि जमात इस्लामी ये जमीयत उलमाए पाकिस्तान जो यहाँ पर एक अवामी नुमाइंदगी कर रहे हैं, इनका की वजह से हमारी सियासत जो है वो नहीं चल सकती, हमें कोई अपनी ग्रुप बनाना चाहिए। तो उस सिलसिले में उन्होंने इनको तश्कील दिया और एक निशानी खेल जो है वो शुरू हुआ। इस लिहाज से हम ये समझते हैं कि जमात इस्लामी को जबरदस्ती और एजेंसियों के खेल से वो निकाला गया, लेकिन जमात इस्लामी निकली नहीं है, न लोगों के दिलों से निकली है, न ये कि हमने कोई इस चीज को इस अंदाज से कबूल किया है। हमारे लोग रहे, हमारे खाते रहे, लाशों खाते रहे, लेकिन फिर भी उन्होंने
کی سیاست کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ انشاءاللہ یعنی کراچی میں بھی اور پورے ملک میں اللہ کے فضل و کرم سے بہتر ہے. ہمارے اندر سب سے زیادہ جدیدیت ہے کی رپورٹ آ چکی ہے. ہم پر کرپشن کا کوئی کام نہیں ہے, یہ ہمارے بہترین کی حالت تھی, اس کا اعتراف کرتے ہیں. تو ہماری سیاست کے اندر کوئی شکست نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کرے گا یہ جو اب آئندہ حالات کے بار و کتاب سے آئے ہیں, لوگ سب کو دیکھ رہے ہیں, سب کو بھگت چکے ہیں, تو انشاءاللہ جماعت اسلامی کی طرف لاز. ابھی ریسنٹلی ممتاز قادری صاحب کو پھانسی ہوئی ہے, اس کے حوالے سے جماعت اسلامی کا ایز اے جماعت آپ کا کیا موقف ہے؟ اور اس میں یہ بھی بتائیں گے پلیز کہ اس میں جس طرح آپ نے دیکھا کہ میڈیا نے بالکل اس کا واک آؤٹ کیا ہے, میڈیا نے بالکل اس کو بائیک آؤٹ کیا ہے اس کا, تو اس میں آپ میڈیا کا کردار کیسے دیکھتے ہیں؟ بڑا واضح سا ہے, قرآن حدیث تمام فقہا علماء شاطن رسول ہے کے بارے میں بالکل واضح ہے کہ اس کو سزا موت ہے. اور اگر کوئی آدمی اس معاملے میں کہیں اشتعال میں آ کر قانون کو اپنے ہاتھ میں دے دے تو تب بھی جو ہے اس کو سزائے موت نہیں دی جا سکتی. یعنی عاشق رسول کو نہیں, سزائے موت شاطن رسول کے لیے ہے. اس سارے معاملے میں جو صاحب تھا کہ ایک پروگرام تھا, اس کے خلاف درج کروانے گئے تو انہوں نے کہا کہ اسے تو پورا تحفظ حاصل ہے, آپ اس کے خلاف ایف آئی آر نہیں درج کروا سکتے. تو کوئی راستہ نہیں تھا. پھر عین اس وقت جب اس نے ممتاز قادری کا بیان ہے تو میں نے ایک مرتبہ پھر پوچھا کہ کیا آپ اسے کالا قانون کہتے ہیں, تو اس سے میں صرف یہ کہا کہ ہاں میں کہتا ہوں, بلکہ ساتھ انتہائی جیسے الفاظ جو ہیں وہ استعمال کیے. اس کے بعد اس نے اس پر جو ہے وہ اس کو قتل کیا ہے. اب عام کیسز کے اندر بھی اگر سڈن پرووکیشن ہو, کسی اشتعال کے اندر کوئی اشتعال میں کسی کو مار دے تو اس کو میجر پنشمنٹ نہیں ملتی. لیکن ہماری عدالتوں نے یا ہماری عدالتوں نے یہ محسوس کیا ہوا تھا کہ یہ ایک خوش کرنے کا بیسٹ کو ایک موقع ہے اور انہوں نے اس کو کیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں اتنا زبردست رد عمل پیدا کیا ہے کہ ممتاز قادری کی شہادت ہے وہ ایک لحاظ سے امت کو اکٹھا کرنے کا سبب بنی, اور بلا شبہ یعنی لاکھوں افراد اور میڈیا کا بلیک آؤٹ کرنا, یعنی میڈیا نے اس بارے میں اپنے لیے ایک ایسا راستہ چن لیا ہے کہ جس پر کل خود میڈیا بڑی تکلیف کے اندر ہوگا. جب ان پر کوئی بار ہوگا تو کوئی ان کے حق میں آواز نہیں اٹھائے گا. آزادی صحافت ہے, یعنی خبر دینا تو کم از کم چیز ہے. آپ اس کے بعد اپنے تبصروں میں جو ہے اپنا رنگ کر لیں, لیکن خبر دینے اور خبر جاننے کا ایک بنیادی حق ہے, اس سے میڈیا کسی طرح محروم نہیں کر سکتا تھا. سندھ میں نیب کے خلاف, نیب نے سندھ گورنمنٹ کے خلاف یا سندھ میں کرپٹ افراد کے خلاف بڑا زبردست کام کیا. تو پنجاب میں نیب بڑے بڑے جو مگرمچھ ہیں ان کے خلاف کاروائیاں کرنے جا رہا ہے, جس میں بڑے بڑے لوگوں کی دم پہ پاؤں بھی آ رہا ہے, اور وہ پسینے چھوٹنے کی نیب کو دھمکی بھی دے رہے ہیں. تو ایسے سخت ترین حالات میں اور مشکل ترین حالات میں کیا نیب کچھ کر پائے گا یا نہیں؟ جماعت اسلامی پنجاب میں نیب کے ساتھ کھڑی ہوگی یا مسلم لیگ نون کے ساتھ؟ ذرا اس بات کی بھی نشاندہی کیجیے گا. دیکھیے ابھی تک پنجاب میں کچھ بھی نہیں ہوا, نہ کوئی انہوں نے کوئی بڑی پیش قدمی کی ہے. ہمیں نیب پر بھی کئی اعتراضات ہیں. ان کے پاس 150 میگا کرپشن کیسز گزشتہ 16 سالوں سے یا 15 سالوں سے زیر التوا ہے, جن میں وزرائے اعظم صاحب کا اور وزرائے اعلیٰ صاحب کا یعنی بڑے سیاستدانوں کے ہیں. تو بہرحال یہ صرف انہوں نے جو ایک معمولی سا اقدام کیا, اس معمولی اقدام پر بھی اتنا سخت رویہ وزیر اعظم نے اختیار کیا کہ گویا
لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ کوئی پیش قدمی کر سکیں. اب ایک بہت بڑا انہوں نے اپنے جی ناظرین، یہ آپ نے فرید پراچا صاحب کی گفتگو سنی. تو اچھا منا حنان صاحب، یہ بتائیں گے کہ ابھی آپ نے پراچا صاحب کے بھی ساتھ بات بھی کی اور ان کی ساری گفتگو بھی سنی، تو اس کے بعد آج پھر کراچی میں ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ ڈاکٹر صغیر احمد صاحب جو کہ ایم کیو ایم کے سینئر رہنما ہیں، وہ بھی چھوڑ کے مصطفیٰ کمال صاحب کو جوائن کر لیا ہے. تو یہ کراچی کے حالات آپ کس طرح دیکھتے ہیں، کس طرف جا رہے ہیں؟ آج کراچی میں ایک بڑی زبردست ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. ڈاکٹر صغیر احمد، جو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں ایک پڑھے لکھے، تعلیم یافتہ اور باکردار سیاستدان ہیں، اور یہ سابق صوبائی وزیر صحت بھی ہیں. ان کے متحدہ قومی موومنٹ کے جو بارسد ترین افراد ہیں ان میں ان کا شمار ہوتا تھا. مسئلہ یہ ہے مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی، یہ ڈاکٹر صغیر اور بھی جو دوسرے مڈل کلاس یا پڑھے لکھے، تعلیم یافتہ، روشن خیال، انقلاب پسند لوگ ایک خواب لے کر آئے متحدہ قومی موومنٹ میں. آپ ذرا پڑھیں تاریخ. ایم کیو ایم جب پہلی مرتبہ انتخابی میدان میں آئی تو غریب، متوسط اور نچلے طبقے کے تعلیم یافتہ لوگ اسمبلیوں میں پہنچ گئے. کراچی سے ارکان قومی اسمبلی پہلے اجلاس کے لیے ٹرین کے نچلے درجے میں عام مسافروں کی طرح آئے. پنڈی کے معمولی ہوٹلوں میں یہ لوگ ٹھہرے اور عام پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کرتے ہوئے اسمبلی ہال کے وہاں سے انہیں کچھ رقوم ملی کہ وہ اپنا رکھ رکھاؤ ذرا لائف سٹائل بہتر کریں. مگر متوسط انقلاب کے شہر میں مبتلا ان لوگوں نے اپنی وہ تمام رقوم 90 جمع کروا دی. اس خواہش کے ساتھ غریب اور مڈل کلاس عوام کی فلاح کے لیے خرچ کی جائیں، مگر یہ رقوم کہیں اور لگ گئی، جس پر ان کی جانب سے دبے لفظوں سے احتجاج ہوا. جبکہ ایک ان کے ایم ایل اے تھے ریحان عمر فاروقی، انہوں نے سب ببانگے دوہر احتجاج کر دیا اور پھر وہی ہوا جو ریحان عمر فاروقی نامعلوم افراد کی گولیوں کا نشانہ بن گئے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اب کوئی یہاں سوورینٹی بھی ہوتی ہے، کوئی خودداری بھی ہوتی ہے، کوئی سیلف ریسپیکٹ بھی ہوتی ہے. میرا خیال ہے جو مین اسکرین پہ نظر آنے والے متحدہ قومی موومنٹ کے جو لوگ ہیں ان میں سے حیدر عباس سویسوی جیسا اقبال یہ فکر سے شناسائی رکھنے والا انسان، فیصل سبزواری انتہائی پڑھا لکھا ہوا، رشید گڈیل انتہائی دھیمے اور مزاج کا بڑا معتدل مزاج سیاستدان ہے، اور بھی یہاں تو بڑے پڑھے لکھے ہوئے لوگ ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ڈاکٹر صغیر احمد کے بعد کچھ اور لوگ بھی اسی طرح جوائن کریں گے؟ میری نظر میں کسی بھی خوددار انسان کے لیے، زندہ ضمیر انسان کے لیے متحدہ قومی موومنٹ میں بیٹھنا گناہ کبیرہ ہے. ایک ایسا شخص جو شراب پی کر جو اخلاقی بےہوشی کی باتیں کرتا ہے، جو ایسی گفتگو کرتا ہے کہ کوئی بندہ ٹی وی پہ سن نہیں سکتا، جو کبھی مسلح افواج کو گالیاں دیتا ہے، کبھی انڈیا سے مدد لینے کی بات کرتا ہے، کبھی عراق سے مدد مانگتا ہے. یہ کیسے لوگ ہیں کہ ان کے ضمیر کی کوئی آواز ہی نہیں ہے، ان کے ضمیر مر چکے ہیں. مجھے بتائیں ساجد سہیل بھائی، یہ شخص، یہ انسان وہ ہے جس نے پچھلے 35 سالوں میں کراچی کا بیڑا گرک کیا ہے، جس نے کراچی کے معصوم لوگوں کا قتل عام کیا. لیکن وہاں سے ووٹ تو ان کو پھر بھی ملتے ہیں نا.
तो फिर क्यों लोग वोट देते हैं उनको? अगर वो इतने ही बुरे हैं तो वो लाखों की तादाद में वहां से वोट लेते हैं। कराची के लोग इन्हें वोट देते नहीं, ये बदमाश गुंडे लुटेरे उनसे वोट छीनते हैं, खाले छीनते हैं, फितरे छीनते हैं। आज देखे अनीस कायम खानी क्या कह रहा, मुस्तफा कमाल क्या कह रहा, आज डॉक्टर सगीर क्या कह रहा कि फितरे ज़कात खालों के पैसों से जनाब लंदन, कनाडा, दुबई में प्रॉपर्टियां बनाई जा रही हैं। क्या हो रहा, शराबें वहां पे दी जा रही हैं उन पैसों के साथ। क्या ये खुल्लम खुल्ला मजाक नहीं जनाब? मैं आपसे जरा मैं अहद रफ्ता की एक आपको अक्कासी थोड़ी सी करना चाहता हूँ। जी जी बिल्कुल। ये कराची की सरजमीन, सिंध की सरजमीन वो है जहाँ जिसने जोश मिलिया पाती जैसा इस पाकिस्तान को कीमती सबूत दिया, जिसने महरुल कादरी जैसा अजीम शायर दिया, जिसने दिलावर फजाद जैसा अजीम इंसान दिया, आज इफ्तिखार आरफ जैसा अजीम शायर इस सरजमीन को पाकिस्तान को दिया, अब्दुल्ला अलीम, रईस अमरूही, जॉन एलिया जैसा अजीम मुफक्कर दानश्वर दिया, और जनाब कई कादरुल कलाम शोरा दिए। आज क्या हो रहा है? आज जी फैसल मोटा, अजमल पहाड़ी, शोलत मिर्जा, काना पीलाल, लंगड़ा लूला, जी ठीक है। गुंडा बदमाश, ये सारे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने ये इंट्रोड्यूस करवाए हैं। ठीक है सर, यहाँ पर आपका बहुत शुक्रिया हम जनाब फरीद पराचा साहब का, और मुन्ना हनान साहब आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन आज के लिए हमें इजाज़त दें, इंशाल्लाह ताला आपसे बात होती रहेगी। अल्लाह हाफिज़। देखिए जी, अमली तौर पे एक तो हमारे बड़े सरगर्म कारकुन हैं जिन्होंने अपने इनिशिएटिव पे पिटिशन करके सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर पास करवाया कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को वोट कास्ट करने का तरीका और फैसिलिटी जो है वो फराहम की जाए जहाँ जहाँ वो मुकीम है उधर ही उन सफारत खानों के लिए। और उस पर सुप्रीम कोर्ट 2 साल पहले ऑर्डर पास भी कर चुका है, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं, और उसका सारा दारोमदार जो है वो अब अक्सरियत में तो पार्टी चले हमारी पार्लियामेंट में है, लेकिन अक्सरियत में नहीं है। कानून के ऊपर अमल दरामद तो अक्सरियती पार्टी कर सकती है, तो उसका सारा जो है दारोमदार अब इस वक्त की अक्सरियती पार्टी पर है, और उन्होंने उसके बारे में कोई जो है काम नहीं उठाया, और अभी तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना इलेक्शन कमीशन ने उसको अमल दरामद किया, ना और वो दोनों के पास है। और अगली बात जो है जी, दूसरी बात आप उम्मीदवारी की कर रहे हैं तो ये है कि वजह, अब उसकी वजह ये है कि हमारे आइन के अंदर जब ये वाज़ेह है कि दोहरी शरीयत रखने वाला जो है वो अहलियत के हवाले से जो है उस पर पूरा नहीं उतरता बल्कि नाअहल करार पाता है, तो उसके लिए तो जब तक आइनी तरमीम नहीं हो ये मुमकिन नहीं है। आइनी तरमीम तो अक्सरियती पार्टी भी नहीं कर सकती, आइनी तरमीम के लिए तो दो ताई अक्सरियत चाहिए। तो ये तमाम जो बातें हैं, या तो अल्लाह ताला हमें इतनी जब कामयाबी दे देगा शुरू करके पार्लियामेंट में वफाकी पार्लियामान में अक्सरियत का दे एहसास, तो फिर इंशाल्लाह और बहुत से इक़दाम किए इनके ऊपर भी अमल दरामद। देखिए जी, सूबाई हुकूमत के इतने और सारे प्रॉब्लम्स जो है, सबसे बड़ा चैलेंज जो है कि वो 3 तरफ से कबायली इलाकों से घिरा हुआ है। सबसे ज़्यादा जो है कानून लॉ एंड ऑर्डर का जो चैलेंज है वो भी उससे है पेश, जो वहाँ इंसर्जेंसी हो रही है उसके हवाले से, उसका जो ब्लो बैक आता है उसके हवाले से, फिर जो कल्चर छोड़ के गई थी पिछली पार्टी ANP और PPP की हुकूमत, जिस तरह बाजार लगता था फ्रेंचाइज का, ट्रांसफर्स का, कॉन्ट्रैक्ट्स का, और फिर वो पटवारी कल्चर, फिर पुलिस के अंदर क्रिटिसाइजेशन, इतने सारे और चैलेंजेस थे जो हाँ मुकीम लोग हैं जिनके वोट लेके आए हैं उनको पूरा करना है। तो पहले तो उसको कर लें इंशाल्लाह उन सारे चैलेंजेस को, और उसके बाद जो है ये जहाँ तक ओवरसीज़ का सिस्टम है जो देखिए एक्चुअली बहुत से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हवाले से मसाइल हैं उसका आइन में फाल के पास वैसे भी नहीं, लेकिन जिस हद तक फैसिलिटेट कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट के हवाले से, प्रोजेक्ट्स के हवाले से, वो इक़दाम दी जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन बातें बहुत सी हैं, पनामा लीक्स के बारे में बात करेंगे। चंद दिन से इन्होंने पूरी दुनिया में ये जो डॉक्यूमेंट्स रिलीज़ हुए हैं 11.5 मिलियन,
بہت بڑی تعداد میں ہیں. اس نے پوری دنیا میں ایک بحران کھڑا کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ آج کراچی میں ضمنی الیکشن بھی ہوا, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. سب سے پہلے میں اپنی بات کا آغاز کروں گا وزیر اعظم پاکستان, اسلامی جمہوریہ پاکستان کے وزیر اعظم جناب میاں محمد نواز شریف کا قوم سے خطاب, اور بڑی معذرت کے ساتھ پاکستانی عوام سے بھی. میں اس کو قوم سے خطاب نہیں سمجھتا. یہ میں کیوں نہیں سمجھتا, میں اس بات میں نہیں جاؤں گا, اس کے اوپر میں نے لکھا ہے, تو کل انشاءاللہ تعالی میرا آرٹیکل پبلش ہو جائے گا. پاکستانی عوام سے خطاب میں کہتا ہوں اس کو, قوم سے نہیں, کیونکہ ابھی قوم بننے میں ہمیں کافی ٹائم لگے گا. اس خطاب کو دیکھ کے یقین کریں کہ ایز اے پاکستانی جب میں دیکھتا ہوں کہ میرے ملک کا وزیر اعظم وہ اس طرح محسوس ہو رہا ہے کہ جس طرح کوئی ریڑھی لگانے والا بندہ ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ اتنا ظلم ہو گیا ہے, اور وہ میڈیا پہ آ کے اپنی داستان سنا رہا ہے کہ دیکھیں مجھے تو لوٹ کے کھا گئے ہیں یہ لوگ, اپنی زیادتیوں کا رونا رو رہا ہے. میاں نواز شریف صاحب بڑی معذرت کے ساتھ, یہ لیڈر کا کام نہیں ہے. آپ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. وزیر اعظم کا یہ کام نہیں ہوتا کہ آ کے گڑ گڑائے لوگوں کے آگے. لیڈر ایسا نہیں ہوتا ہے. لیڈر قوم کو لیڈ کرتا ہے. یہ کوئی اپوزیشن کا الزام نہیں ہے, اور نہ ہی یہ ابھی کوئی الزام رہا ہے. یہ 1 سال کی تحقیق کے بعد انہوں نے ڈاکومنٹس ریلیز کیے ہیں, جس کو آپ ڈینائی بھی نہیں کر رہے اور کر بھی نہیں سکتے. اور پہلے جس طرح آپ لوگ مریم نواز صاحبہ اور آپ کے جتنے بھی رفقا ہیں, آپ کے بے شک فیملی ممبرز ہیں, آپ کے ایم پی ایم این ایز ہیں, ساروں نے ڈینائی کیا آج تک. چند دن پہلے جب آپ کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ کسی بھی وقت منظر عام پر آ سکتے ہیں, تب آ کے آپ کے بیٹے نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے. اگر آپ نے اتنی کرپشن کی ہے, سارا کچھ کیا ہے, لیکن آپ کے اندر اتنی جرت بھی ہونی چاہیے کہ آپ گڑ گڑائیں نہیں ابھی آ کے. آپ کہیں ٹھیک ہے میں نے کیا ہے, اس کی سزا بھی بھگتے ہیں آپ بھی. اگر آپ نے نہیں کیا, آپ کو بچوں نے کیا ہے, جس شخص نے کیا اس کا احتساب ہونا چاہیے. اور یہ بات صرف آپ کی فیملی تک نہیں ہے, کیونکہ اگر آپ لوگ احتساب نہیں کریں گے, آپ حکمران ہیں اس قوم کے, اگر آپ احتساب نہیں کریں گے, اس میں اور بھی بہت سے لوگ ہیں, اس میں پاکستانی بزنس مین ہیں, بہت سے لوگ اس میں, اور ابھی تو ہمارے جج صاحبان بھی ماشاءاللہ ان میں نام آ رہا ہے, کیونکہ جج صاحبان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان سے کوئی نہیں پوچھ سکتا, وہ صرف اللہ تعالیٰ کو جواب دیں ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمارے جج صاحبان یہ بھی بھول گئے ہیں کہ انہوں نے ایک دن اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے. وہ اس بات پہ یقین نہیں رکھتے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو یقین دینا, نہیں تو اتنا بڑا بحران کھڑا ہو گیا ہے. پوری دنیا کی حکومتیں جا رہی ہیں اس میں, لیکن ہمارے انٹرنیشنل میڈیا میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ہمارے پاکستان کا وزیر اعظم پاکستان کا, مسلم لیگ نون کا, کس طرح مذاق اڑایا جا رہا ہے. خدا کے واسطے, خدا کے لیے چھوڑ دیں یہ سب. یہ کچھ بھی نہیں ساتھ لے کے جا سکتے. آپ کو خالی ہاتھ جانا ہے جس طرح سارے جاتے ہیں. کیا کرنا کیا چاہتے ہیں آپ اس ملک کے ساتھ؟ 3ری بار آپ وزیر اعظم بن گئے ہیں, اب کیا ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اس کے بعد آپ نے شوکت خانم پہ آپ کے حواریوں نے الزام لگایا. میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں تھوڑی ورڈز جو سٹرونگ یوز کر رہا ہوں, لیکن کیا کریں, آپ نے کام ہی ایسا کیا ہے. وہ پاکستان میں ایک ہی ادارہ ہے شوکت خانم, ایک ہی کینسر کا ہاسپٹل ہے جو غریب لوگوں کا مفت علاج کرتا ہے. آپ کو کوئی خدا ترسی آنی چاہیے. آپ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, آپ مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم نہیں ہیں. اور یہ الزامات عمران خان نے نہیں لگائے, آپ کو سمجھنا چاہیے. پیپلز پارٹی نے نہیں لگائے, کسی اور نے نہیں لگائے. یہ الزام تو انٹرنیشنلی آئے ہیں, اور صرف آپ کے اوپر صرف ایک پاکستان کے بارے میں نہیں آئے یہ سب. آپ کیوں لوگوں کو, جو لوگ وہاں پہ علاج کروا رہے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ پہلے لوگ بھوک سے مر رہے ہیں, لوگ جابز نہیں ہیں, بے روزگاری اتنی ہوئی ہے, دہشت گردی سے مر رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ اگر کسی کا علاج ہو رہا ہے تو وہ بھی مر جائے, اس کا علاج بھی بند ہو جائے, کیونکہ آپ تو خود لوگ سارے چیک اپ کروانے کے لیے لندن آ جاتے ہیں. اس کے بعد کراچی میں آج NA 245 میں الیکشن ہوا ہے, اور وہاں پہ ایک بڑا
ड्रामेटिक सीन वहाँ पे नज़र आया जब NA-245 का PTI का कैंडिडेट अमजदुल्ला खान साहब, उन्होंने जाके MQM ज्वाइन की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ा सेटबैक है और इनके लिए लम्हा फिक्रिया है कि इनको सोचना चाहिए, खान साहब को भी सोचना चाहिए, PTI कराची और सिंध की सारी तंजीम को भी सोचना चाहिए कि उन्होंने इतनी बड़ी मिस्टेक की कि एक ऐसे बंदे को टिकट दे दी जो जाके आपकी एक मुखालफ तरीन जो जमात है उसमें जाके शरीक हो जाता है। तो ये सोचना चाहिए था पहले टिकट देने के लिए, उस बंदे की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं थी, उस बंदे को जिसको आपने टिकट दे दिया। मेरे ख्याल में ये आपकी फेलियर है और आपको अभी इसके ऊपर बहुत बड़ा काम करना पड़ेगा। बड़ी ज़रूरत है आपको इस पे मेहनत करने की। अब तो कराची के हालात भी बकौल मीडिया के पहले से बहुत बेहतर हैं, MQM कंट्रोल में है, लेकिन इस वक्त भी फिर भी आपका कैंडिडेट जाके और वो विड्रा नहीं करता कि घर जाके बैठ गया, वो MQM के अंदर चला गया, उन्होंने आपके मुखालफ कैंप में चला गया। तो आपको ये सोचना चाहिए, आपकी तंजीम को सोचना चाहिए, जिन लोगों ने वहाँ पे टिकट दिया था उनको ये देखना चाहिए, खान साहब को इसके ऊपर सारा इंक्वायरी करनी चाहिए कि किस बंदे ने टिकट दिया था और ये बंदा कौन था जो मुखालफ कैंप पे जाकर खड़ा हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू ओपिनियन टाइम विद राना साजिद सुहेल। नाज़रीन, आपको याद होगा तकरीबन कोई गालबन 12 तारीख को शायद ट्यूसडे का दिन था जब मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में थे, अभी खान साहब भी पाकिस्तान में थे, ये सारे लोग उस वक्त पाकिस्तान में मौजूद थे और हमने उस वक्त आपको खबर दी थी कि थर्सडे नाइट को 11 बजे के तकरीबन करीब 11 बजे के बाद आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ की मुलाकात तय हो चुकी है। उसके बाद ये खबर जब मियां साहब यहाँ पे तशरीफ़ ले आए, उससे अगले दिन ये खबर तकरीबन थर्सडे को इतनी हाइप क्रिएट कर गई कि सारे सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया में आ गई कि मियां नवाज शरीफ साहब की आज मुलाकात हो रही है जरदारी साहब से। और जो टाइमिंग हमने आपको दिन और टाइमिंग ट्यूसडे को बताई थी, ये थर्सडे वाले दिन सारे लोग मीडिया वाले बता रहे थे कि आज इनकी मुलाकात मुतवक्के है, लेकिन क्योंकि ये हाइप इतनी क्रिएट हो गई थी तो उन्होंने ये मुलाकात पोस्टपोन कर दी, कैंसिल नहीं की, उसको पोस्टपोन कर दिया। और हमने थर्सडे नाइट को ये जब सारे मीडिया वाले रात को उधर वेट कर रहे थे कि शायद मियां साहब निकलेंगे, कहीं जाएंगे तो जरदारी साहब से मिलेंगे, तो थर्सडे नाइट को मैंने अपना एक छोटा सा मैसेज दिया था कि ये मुलाकात पोस्टपोन हो गई है, तो जैसे ये मुलाकात होगी हम आपको दोबारा बताएंगे और इंशाल्लाह ताला दिखाएंगे भी कि ये मुलाकात कब और कहाँ पे हो रही है। इस वक्त मैंने वो मैसेज दिया तो हमारे ज़राए के मुताबिक मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन थी कि सुबह अर्ली मॉर्निंग 7 से लेकर 9 बजे तक के दरमियान मियाँ साहब की कोई बहुत अहम मीटिंग है कुछ लोगों के साथ। लेकिन क्योंकि जरदारी साहब की मुलाकात की खबर जो पहले इतनी हाइप क्रिएट कर गई थी तो मियाँ साहब बहुत ज़्यादा एहतियात में थे इसमें, तो हमने बड़ी कोशिश की, लेकिन हमारे ज़राए का कहना था कि मुलाकात सुबह अर्ली मॉर्निंग है, लेकिन वो ये कंफर्म नहीं कर सके किसके साथ है। लेकिन ज़ाहिर है हमने सोचा कि अगर इतनी अर्ली मॉर्निंग मियाँ साहब 7 से लेकर 9 बजे के दरमियान जब लोग सो रहे होंगे या सुबह उस टाइम पे बिल्कुल सुकून होगा, कोई देखने वाला नहीं, जब अगर उस टाइम पे किसी के साथ मीटिंग कर रहे हैं तो इतनी अहमियत तो वो जरदारी साहब ही हो सकते हैं। हम अगले दिन चले गए, मैं वहाँ पे पहुँच गया तकरीबन 7 बजे से पहले, 6:45 बजे मैं वहाँ पे चला गया। तो हमें लोकेशन और टाइमिंग बताई गई थी, लेकिन ये नहीं था वो हमारे लिए भी वहाँ पे कुड बी एनीवन, तो नहीं कंफर्म था कि कौन हो सकता है। मैं जब वहाँ पे गया तो मियाँ साहब वहाँ पे आए हैं कुछ लोगों के साथ, तकरीबन कोई 9 बजे के करीब शायद गालबन। तो मियाँ साहब उस बिल्डिंग में गए हैं तो कुछ वहाँ से कुछ लोग पहले से मौजूद थे और टू बी ऑनेस्ट हो सकता है वो मेरे पास से चले गए हों, क्योंकि मैं उनको पहचानता नहीं था, मैंने कभी उनको लाइव देखा नहीं था फेस टू फेस, तो मुझे नहीं पता था कि शायद हो सकता है वो भी, ज़ाहिर है मैं अगर 7 बजे से पहले चला गया था तो वो यकीनन मेरे पास से गुजर के गए। तो मैं जब वहाँ पे अंदर गया हूँ तो वहाँ पे मियाँ साहब बैठे थे और उनके बेटे हसन नवाज थे और वहाँ पे एक लीगल टीम आई हुई थी जो लीगल एडवाइज़र थे, जो वहाँ पे उनको लीगल पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से जो उनको अपनी एडवाइस देने के लिए और डिस्कस करने के लिए आए थे। और जो अगर बरतानिया में, क्योंकि अगर बरतानिया में वो बात ये वहाँ पे चल रही थी, अगर बरतानिया में ये केस रजिस्टर्ड होता है या कोई इधर से प्रेशर आता है
کیونکہ آپ کو پتہ ہے ڈیوڈ کیمرون پہ بھی آج کل بڑا پریشر آیا ہوا، ان کے اپنے بڑے مسائل چل رہے ہیں. تو یہ تھا کہ اگر یہاں پہ انویسٹیگیشن شروع ہو گئی یا منی لانڈرنگ کی ہو گئی تو اس سے کیسے نکلا جا سکتا ہے. وہاں پہ میاں نواز شریف صاحب کو بریفنگ دی گئی اور حسن نواز صاحب نے بھی سارا ان کو اپڈیٹ کیا کہ کیسے کیسے کرنا ہے، کیا کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد حسن نواز صاحب نے خاص طور پہ اس بات پہ زور دیا جب، کیونکہ ان کے فیملی کے ممبرز بھی تھے، جب وہ اٹھ کے چلے گئے لیگل ایڈوائزر ان کے، تو اس کے بعد ان کی یہ ڈسکشن ہوئی کہ حسن نواز صاحب کا خاص طور پہ یہ کہنا تھا کہ استعفے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہونا چاہیے. دو باتیں وہاں پہ سب سے زیادہ اہم ہوئی. ایک تو استعفے کا بالکل سوال نہیں پیدا ہو سکتا، دوسرا کیونکہ استعفیٰ اگر دے دیتے ہیں تو ان کے خیال میں یہ تھا کہ پھر ہم سارے لوگ ایک بار پھر وہ جس طرح پہلے جلا وطن ہوئے تھے یا پھر کسی قلعے میں تھے وہی حال آ جائیں گے، دوبارہ وہی حالات واپس چلے جائیں گے. اور دوسرا یہ تھا کہ ان کی ساری فیملی کا یہ ماننا تھا کہ آپ کو کسی صورت میں جو سرونگ چیف جسٹس صاحب ہیں ہمارے، ان کی سربراہی میں کمیشن کسی صورت میں نہیں بننا چاہیے. اس کے لیے جو بھی کرنا پڑے، زرداری صاحب کو منانا پڑے، کسی اور کو منانا پڑے، لیکن کیونکہ اگر وہ بن گیا تو اس میں بڑے مسئلے مسائل نکل آئیں گے. ان چیزوں پہ بات ہوئی. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، سارے لوگ بیٹھے تھے وہاں پہ، ملاقات تقریباً 2-2.5 گھنٹے سے لی. کیونکہ وہاں پہ مجھے کیمرہ الاؤ نہیں تھا، میں وہاں پہ ریکارڈنگ نہیں کر سکتا تھا. اگر میں ریکارڈنگ کرنے کی کوشش کرتا تو ظاہر ہے مجھے وہ سیکیورٹی والے باہر نکال دیتے. شاید میں تھوڑا سا کلپ تو بنا لیتا کہ ان کو آوازیں لگا کے، لیکن وہ نہیں ہو سکتا تھا. لیکن میں پھر میاں صاحب کے پاس چلا گیا، میں نے ان سے جا کے سلام لیا، میں نے ان کو اپنا چھوٹا سا انٹروڈیوس کرایا. میں نے کہا میں چھوٹا سا بلاگر ہوں، تو آپ سے چند سوال کرنے ہیں، آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. تو میاں صاحب مسکرائے اور پہلے تو کہنے لگے کہ اگر اتنی صبح یہاں پہ پہنچ آئے تو چھوٹے تو نہ ہوئے. تو میں نے کہا سر یہ تو آپ کی مہربانی، لیکن انہوں نے کہا کہ جی پوچھیں. میں نے جیسے ہی کیمرہ نکالا انہوں نے کہا نہیں یہ ہم انٹرویو نہیں دینا چاہتے ہیں. میں نے کہا جی بے شک آپ، اگر میں سوال پوچھوں گا تو میں کسی کو کیا بتاؤں گا یا کسی کو آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا دکھاؤں گا. انہوں نے کہا نہیں انٹرویو نہیں ہونا، آپ نے بات کرنی ہے، آپ سوال پوچھیں میں جواب دے دوں گا. تو میں نے کہا سر آپ میرے سوال بے شک ایک کا جواب دے دیں، ایٹ لیسٹ مجھے ریکارڈ کرنے دیں. انہوں نے کہا نہیں آپ اگر کرنا ہے تو کریں، نہیں تو پھر آپ پلیز جا سکتے ہیں. تو پھر میرے پاس آپشن نہیں تھا، میں جا تو وہاں سے کیمرہ وہ نکالتا، تھوڑی بہت ہی ریکارڈنگ کرتا، وہ مجھے باہر نکال دیتا کیونکہ الاؤ نہیں تھا وہاں پہ. سیکیورٹی والے بھی ظاہر ہے وہاں پہ کھڑے تھے. تو اس کے بعد پھر میں نے ان سے چند باتیں کی، تو تھوڑی سی تھی، اتنا زیادہ لمبی چوڑی باتیں نہیں ہوئی. لیکن اس میں مجھے جو محسوس ہوا ایک تو یہ کہ وہ تو میاں صاحب ابھی یہاں پہ کچھ دن ٹھہریں گے، کیونکہ میں نے ان سے پوچھا تھا، انہوں نے کوئی کلیئر تو نہیں بتایا، انہوں نے کہا جلدی چلا جاؤں گا. لیکن مجھے ان کی باتوں سے یا ان کے جو بھی ہمارے ذرائع ہیں ان سے لگتا ہے کہ ابھی وہ یہاں پہ ٹھہریں گے کچھ دیر کے لیے. دوسرا یہ کہ وہ استعفیٰ تو بالکل نہیں دینے والے. وہ کہتے ہیں کہ جو مرضی ہو جائے میں استعفیٰ کیوں دوں. اور پھر یہ وہ بڑے معصومیت سے کہتے ہیں کہ میرا تو نام بھی نہیں ہے پاناما لیکس میں، تو میرا کیا لینا دینا، میرے بچوں کے نام ہے، لیکن وہ اپنا ان کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں، کوئی ہم نے ایلیگل کام نہیں کیا، سارے قانون کے مطابق کیے ہیں. تو اس طرح کی باتیں چل رہی تھی. لیکن ظاہر ہے ہم نے کہا تھا کہ وہ زرداری صاحب سے ملاقات ہے، تو وہ زرداری صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی. تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ آپ کو سچائی کے ساتھ بتائیں کہ وہ زرداری صاحب کی ملاقات نہیں تھی. تو انشاءاللہ تعالی ان کی اچھا ایک اور بھی ہے کہ ان کے آپس میں رابطے کافی ہو چکے ہیں. زرداری صاحب اور میاں صاحب کی ملاقات نہیں ہوئی فیس ٹو فیس، لیکن ان کے لوگ آ جا رہے ہیں، پیغام رسائی ہو رہی ہے، فون پہ بھی نہیں ہو رہی. آپ یہ دیکھیں کہ کیونکہ وہ فون پہ بھی رسک نہیں لے رہے ہیں یہاں پہ بات کرنے کا، اور ان کے لوگ میسج دے رہے ہیں. زرداری صاحب ان کی رہائش کے قریب بھی ٹھہرے ہوئے ہیں، میں دیکھ کے آیا ہوں یہاں پہ زرداری صاحب ٹھہرے ہوئے ہیں، اور کنفرم ہے ہمارے ذرائع سے کہ یہ زرداری صاحب اسی ہوٹل کے اندر ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب ان کی ملاقات ہوگی. میں آپ کو اپنے پوری یقین دہانی سے کہہ سکتا ہوں، ہمارے ذرائع ہیں، بڑے معتبر ذرائع ہیں، ہم خبر نکال سکتے ہیں، لیکن 100% سم ٹائم وہ ٹھیک نہیں ہوتی. تو ظاہر ہے اگر لیکن انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ جب بھی یہ میٹنگ ہوگی تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس ٹائم پہ ضرور دکھائیں گے کہ یہ میٹنگ، جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم بتائیں گے کہ یہ میٹنگ کب اور کہاں ہو رہی ہے.
जिस वक्त ये मीटिंग हो रही होगी हम आपको इंशाल्लाह ताला वहाँ से ज़रूर बताएंगे। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। जैसे ही कोई अपडेट आती है इस मामले में हम इंशाल्लाह ताला ओपिनियन टाइम के साथ फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़। मैं आपसे ये कह रहा था कि ये पाकिस्तान बदल चुका है। इसकी एक तो वजह यह है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने, टीवी चैनल्स ने, टॉक शोज ने, करंट अफेयर प्रोग्राम्स ने लोगों के अंदर शऊर पैदा किया है। लेकिन जो असल चीज नौजवानों में जो तब्दीली आई है वो है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया की वजह से इतनी तेज इंफॉर्मेशन ट्रैवल करता है कि आप कोई चीज अब छुपा नहीं सकते। इसलिए अगर पुराना जमाना होता तो ये पैनामा पेपर्स ने छुप जाना था, अब नहीं छुप सकता। थोड़ा सा प्लीज ये आगे से बैठ जाए, आगे ही मेरी अर्ज ये है कि जो ये टीवी है ना, आप ये ऑन करके प्लीज साइड पे आ जाओ, वो पीछे उनको नजर नहीं आ रहा। हाँ प्लीज, या बैठ जाए। थैंक यू। थैंक यू। आप ऑर्डर आ गए, अब मैं आपसे मजे से बात कर सकता हूं। तो अब प्लीज, अब क्वाइट। अब देखें, पैनामा पेपर्स पुराने जमाने में, और खास तौर पर जब मैं बड़ा हो रहा था, इसका पता भी नहीं लोगों को चलना था, क्योंकि मीडिया के ऊपर कंट्रोल था। अब कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। इंफॉर्मेशन है, हर चीज की इंफॉर्मेशन है। आप टीवी पे देखते हैं कि एक चीज के ऊपर बयान देते हैं और एंकर्स पुरानी फुटेज निकाल के बता देते हैं कि पहले क्या कहा था और अब क्या कहा था। अब आप लोगों को नहीं झूठ बोल सकते, अब चीजें नहीं छुपा सकते। ये जमाना बदल चुका है और ये आहिस्ता आहिस्ता पता चल रहा है हमारे पुरानी पॉलिटिकल एलीट का, जिन्होंने इस मुल्क से इतना जुल्म किया कि यहां आप बाहर बैठे हैं। इसी तरह पाकिस्तानी, मैं 18 साल का था जब इंग्लैंड पहली दफा आया था, तो मुझे याद है हमारे लोग कितनी मेहनत करते थे, मजदूरी करते थे, बच्चों को पढ़ाते थे। उसी तरह मिडल ईस्ट में, उसी तरह अमेरिका में 8-8 घंटे तो नॉर्मल काम होता है, 12-12 घंटे लोग काम करते थे, पैसा वापस भेजते थे। और पाकिस्तानियों की मेहनत कशों के पैसे से पाकिस्तान चलता था। और वहां पॉलिटिकल एलीट पावर में आती थी, उस पैसे का गलत इस्तेमाल करके, मनी लॉन्ड्रिंग करके पैसा बाहर भेजती थी। वो बेचारा मेहनत कश पाकिस्तानी पाकिस्तान पैसा भेजता था, जो आज 19 अरब डॉलर रेमिटेंसेस के आती हैं ओवरसीज पाकिस्तानी से। और हमारे बेहिस करप्ट पॉलिटिशियंस वहां से पैसे को मनी लॉन्ड्रिंग करके यहां बड़े बड़े महलात, कई दफा आप सुनते थे कि जी फलाना पॉलिटिशियन इस कैसीनो में इतने लाख डॉलर हार गया, हम कई दफा सुनते थे। और फिर बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज और टैक्स देखें कि मुल्क टैक्स के बगैर कैसे चल सकता है। अगर आप टैक्स ही नहीं देंगे मुल्क कैसे चले। अब आप यहां हैं, एक गले बाद में मिल लेना उनसे कहना, अब आप इंग्लैंड में हैं, मैं जब काउंटी क्रिकेट खेलता था यहां हमें 33% टैक्स लगता था। 33% टैक्स, कोई सोच ही नहीं सकता था कि टैक्स ना दे। और वहां अब बड़े बड़े सियासतदानों की टैक्स रिटर्न्स देखें, और वो पति हैं, बाहर इतना पैसा है। पार्क लेन में बड़े बड़े, पार्क लेन आप सब जानते हैं, पाकिस्तानियों को तो नहीं पता पार्क लेन कितना महंगा है, यहां तो आपको पता है। आप पार्क लेन में बड़े बड़े महल देख लें और देख लें कि इन्होंने टैक्स कितना दिया था। मियां साहब ने सारे, मैं उनके 90s के टैक्स देख रहा था, ज्यादा से ज्यादा टैक्स 5 लाख 5.5 लाख रुपया दिया था, ज्यादा से ज्यादा। और कई दफा नीचे है, और जब दिल नहीं किया तो मुश्किल से 7-8 हजार रुपया 5 हजार रुपया टैक्स दिया।
तो इसलिए जब मैं बड़ी देर से पाकिस्तानियों को कह रहा था, मैं कहा जब तक यह मुल्क में असासे डिक्लेयर नहीं करेंगे, लेकिन की ये है कि आप अपने असासे डिक्लेयर करें। अगर मैंने पैसा चोरी नहीं किया, अगर मैंने टैक्स नहीं चोरी करना, तो मैं अपने नाम पे क्यों नहीं चीजें रखता? मैंने अगर मुझे बार बार कोई इल्जाम लगाता है कि जी उसने ये नहीं किया, उसने पता नहीं, अब और कुछ नहीं तो शौकत खान के पीछे पड़ गए। मैं उन्हें ये कहता हूं कि मेरे पास जितना पैसा है मेरे नाम पे है। मैंने 18 साल यहां कमाई की, 18 साल इंग्लैंड में प्रोफेशनल क्रिकेट खेलता था। सारा मेरा पैसा आज पाकिस्तान में है, मेरे नाम पे है, मेरे बच्चों के भी नाम पे नहीं है, मेरे नाम पे। अगर मैंने टैक्स चोरी नहीं करना, मेरा पैसा चोरी का नहीं है, मैं क्यों ना अपने नाम पे सब कुछ रखूं? और मैं यही मियां साहब से पूछता कि मियां साहब क्या जरूरत पड़ी थी आपको ऑफशोर अकाउंट्स बच्चों के लिए जब आप प्राइम मिनिस्टर थे? बच्चे तो तब 18-19 साल के थे, किधर से उनके पास पैसा आया? कैसे आपने पैसा ट्रांसफर किया और ये बड़ी बड़ी मैंशंस खरीदी? किधर से आया पैसा? और ये याद रखें, आप तो इंग्लैंड में, आपको पता है यहाँ टैक्स लॉज क्या है। ये तो अगर आप पीछे चले जाएं जो मुसलमानों की तारीख थी, तो आपको पता होगा कि एक आम आदमी मस्जिद में खड़ा होके हजरत उमर से पूछता है कि उमर, किधर से पैसा कमाया जो तुमने नए कपड़े पहने हुए? हजरत उमर को गुस्सा नहीं चढ़ा, उन्होंने जवाब दिया, क्योंकि हुक्मरान जवाब दे अवाम को। और यही डेमोक्रेसी के अंदर आपने कैमरॉन को देखा, डेविड कैमरॉन को जब पूछा उन्होंने, उसने अपने सारे 5-6 साल के पुराने टैक्सों को पब्लिश किया, क्योंकि वो जवाबदेह था। और उसके ऊपर कितना इल्जाम था? उसके ऊपर इल्जाम क्या था कि जी 40 लाख रुपया उसने बाप की कंपनी में ऑफशोर फायदा उठाया कि टैक्स पूरा नहीं दिया। ये टैक्स चोरी नहीं की, टैक्स कम दिया, और तब वो प्राइम मिनिस्टर भी नहीं था। और हमारा देखें कि हमारा रवैया देखें, और ये है सोशल मीडिया का कमाल, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का कमाल, कि आप पहली दफा पाकिस्तानी देख रहे हैं कि वही इल्जाम, छोटा सा इल्जाम लगता है बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर में, वो कैसे रिएक्ट करता है, और वो देखते हैं कि जब हमारे पाकिस्तान में इल्जामों की बारिश हो जाती है तो हमारा प्राइम मिनिस्टर क्या कहता है? अपना कोई एक दफा भी मियां नवाज शरीफ ने आके अपने सफाई पेश नहीं की, एक दफा नहीं। और उनके जो नीचे दरबारी थे, उन्होंने बजाय मियां साहब का की सफाई पेश करने के ऊपर अटैक कर दिया, जी तुम भी करप्ट हो। सफाई क्या है कि तुम भी करप्ट हो। वो खुर्शीद शाह को कहते जी आप भी करप्ट है, आपकी भी फाइल पड़ी हुई है। देखिए, गवर्नमेंट ऐसे नहीं चलती। डेमोक्रेसी के अंदर एक गवर्नमेंट होती है, एक ऑपोजिशन होती है। ऑपोजिशन का काम होता है निशानदेही करे जब आप अवाम के पैसे को गलत इस्तेमाल करें, टैक्स पेयर का पैसा गलत इस्तेमाल होता है। ऑपोजिशन का काम होता है कि गवर्नमेंट के सामने उसकी निशानदेही करे। गवर्नमेंट का काम है जवाब दो, गवर्नमेंट का काम ये नहीं है ऑपोजिशन का कहे तुम भी चोर हो, हाँ मैं तो चोर हूं, तुम भी चोर हो। ये क्या जवाब हुआ? अच्छा, और इमरान खान के ऊपर कुछ नहीं मिला, शौकत खान के ऊपर हमला कर। और हमला क्या किया कि आपने पैसा इन्वेस्ट किया था, वो वापस नहीं आया। एंडाउमेंट फंड का $3 मिलियन इन्वेस्ट किया तो वापस नहीं आया, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दिया वो पैसा डूब गया। मैंने अगर ये वाकई सिंसियर होते, उनको फिक्र होती कि अवाम का पैसा शौकत खानम में है, तो कम से कम शौकत खानम को हॉस्पिटल टेलीफोन करके पूछ लेते कि क्या वो पैसा डूब गया या नहीं डूबा। अगर ये टेलीफोन कर देते और ब्लैकमेल करने की ना कोशिश करते, तो इनको पता चलता कि 29 जून 2015 वो पैसा वापस शौकत खानम आ चुका था, डूबा नहीं था। मैं ये सिर्फ आपके सामने इसलिए कह रहा हूं कि देखिए, हमारे मुल्क में इलेक्शन होता है, जमहूरियत नहीं आई। इलेक्शन में जमहूरियत नहीं है। जमहूरियत एक ट्रांसपेरेंसी का नाम है, एक अकाउंटेबिलिटी का नाम है। जमहूरियत के अंदर गवर्नमेंट टैक्स पेयर को जवाबदेह होती है।
وہ یہ نہیں کہتے کہ آپ بھی چور ہیں, یا اپوزیشن بولے تو کہتے آپ نے بھی پیسہ چوری کیا. اور جب اگر کوئی اور چوری کرتا ہے تو آپ کی تو ذمہ داری ہے چوروں کو پکڑو. میں انشاءاللہ ہماری حکومت آئے گی, آپ کبھی نہیں یہ سنیں گے کہ عمران خان کہے گا جی تم بھی چور ہو. میں جس کے اوپر الزام لگاؤں گا انشاءاللہ ہماری حکومت میں کسی کے اوپر الزام لگے گا اس کو ہم جیل میں ڈالیں گے, بلیک میل نہیں کریں گے. جب ہم کہیں گے کہ تم نے پیسہ چوری کیا تمہیں جیل میں ڈالیں گے. یہ گورنمنٹ کا کام ہے. گورنمنٹ آج مجھے بتائیں کہ ہمارا ملک جو آج سے 40 سال پہلے سب سے تیز 45 سال پہلے ڈیولپنگ ورلڈ میں سب سے تیزی سے ترقی کر رہا تھا پاکستان. انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ یونیورسٹیز تھی. یہ انڈیا ہے جو لاس کر رہا ہے, دنیا کی ٹاپ ایئر لائن تھی. اس نے ایمریٹس بنایا, اس نے سعودیہ بنایا, اس نے سنگاپور ایئر لائنز بنائی. ہمارا ملک ہماری ہر طرح ہمارے کالجز میں مڈل ایسٹ کے اسٹوڈنٹس آگے پڑھتے تھے. ایجزن کالج میں ملیشین شہزادے پڑھتے تھے, باہر سے لوگ آگے پڑھتے تھے. پاکستان کو مثال دی جاتی تھی دنیا میں. کوریا نے اپنا پاکستان کا فرسٹ 5 ایئر پلان کوریا ساؤتھ کوریا لے کے آگے نکلی تھی. ملیشیا کی ٹیمیں آتی تھی پاکستان کو دیکھنے کے لیے. تو اگر آج ہم یہاں بیٹھے ہیں اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ملک میں جو آمدنی پیسہ اکٹھا کرنا تھا انہوں نے پیسے نہیں اکٹھا کیا. جو ٹیکس جو پیسے والے لوگوں تھے انہوں نے ٹیکس ہی نہیں دیا. اور وہ لوگوں کے ٹیکس کے پیسے پہ آپ حیران ہوں گے. یہاں کے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں دیکھیں ڈیوڈ کیمرون کیسے رہتا ہے. آپ جا کے پاکستان میں ہمارے حکمرانوں کو دیکھیں وہ کیسے رہتے ہیں. لگے گا کہ وہاں تیل کی نہریں بہ رہی ہیں پاکستان میں. آج یہ حال ہے, آج پاکستان کا یہ حال ہے کہ ہمارا جتنا بھی ریونیو اکٹھا ہوتا ہے آدھا ہمارا ریونیو قرضوں کی قسطیں ادا کرنے میں جاتا ہے, ٹیکس سروسنگ میں جاتا ہے. ہمارے پاس 2.5 کروڑ بچہ پاکستانی ہے جو اسکولوں سے باہر ہے, تعلیم نہیں دے رہے بچوں کو. 2.5 کروڑ بچوں, ملکوں کی بات ہی نہیں ہے 2.5 کروڑ دیتے ہمارے بچے باہر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو اوپینین ٹائم ود رانا ساجد سہیل. ناظرین, لاسٹ ویک پاکستان کی ساری سیاست لندن میں آئی ہوئی تھی. آپ نے دیکھا ساری خبریں لندن سے آ رہی تھی کہ لندن میں کیا ہو رہا ہے, پاکستان کی قسمت کے فیصلے لندن میں ہو رہے تھے. اب سارے لوگ واپس جا چکے ہیں. خان صاحب بھی واپس چلے گئے ہیں, میاں نواز شریف صاحب, چودھری نثار صاحب, سارے لوگ پاکستان میں جا چکے ہیں. لندن کے حوالے سے بڑی خبریں آتی رہیں, خاص طور پر میاں نواز شریف صاحب کے دورے کے حوالے سے. ہم نے بھی کوشش کی, اس میں جتنی بھی ہمارے ریسورسز تھے, جتنے بھی ہمارے معتبر ذرائع تھے, یا جتنی ہماری انفارمیشن تھی ہم نے آپ تک پہنچائی, اور کوشش کرتے رہے کہ جتنا زیادہ سے زیادہ آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں یہاں پہ یہی کہا گیا کہ وہ آصف علی زرداری صاحب سے ملنے کے لیے آئے ہیں. یہ بات ٹھیک ہے, انہوں نے آصف علی زرداری صاحب سے ملنے کی کوشش کی جو نہیں ہو سکی. لیکن اس سے ایک بڑی خبر ہے جو ہم آپ کو ابھی بریکنگ نیوز دینے جا رہے ہیں کہ میاں صاحب کے دورے کا مقصد اس سے بھی کچھ اور تھا, اس سے بھی بڑا تھا. اور وہ کیا تھا ہم بتاتے ہیں. پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آصف علی زرداری صاحب سے میاں صاحب کیوں نہیں مل سکے. کیونکہ آصف علی زرداری نے میاں نواز شریف کے سامنے 4 شرائط رکھی تھیں کہ اگر وہ یہ شرائط قبول کرنے کو تیار ہیں تو وہ ملاقات بھی کر لیں گے, اور اس کے بعد وہ ان کی سپورٹ بھی کریں گے پارلیمنٹ میں بھی, ہر جگہ پہ جہاں پہ بھی ان کو ضرورت پڑی. وہ شرائط کیا تھیں؟ ایک تو آصف علی زرداری صاحب پاکستان جانا چاہتے ہیں, وہ جون تک, ان کا خیال تھا کہ مجھے جون تک واپس پاکستان میں جانے کی اجازت دی جائے. دوسرا, ڈاکٹر عاصم صاحب کی رہائی چاہتے ہیں زرداری صاحب کہ ان کو نکالا جائے. اس کے بعد عزیر بلوچ کی رہائی چاہتے ہیں کیونکہ عزیر بلوچ ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ چاہتے ہیں رہائی کا مقصد نہیں عزیر بلوچ کے لیے, وہ فوج سے ان کی جان چھڑوانا چاہتے ہیں, چاہے وہ زندہ جائیں یا مردہ جائیں. ان سے زرداری صاحب کو کوئی غرض نہیں, تاکہ وٹنس نہ رہے. اس کے بعد انہوں نے شرط رکھی چوتھی جو کہ ایان علی کا معاملہ. آپ کو پتا ہوگا کہ ابھی بھی ایان علی کا کچھ دن پہلے بھی عدالت کے حکم کے باوجود ان کا نام بھی ECL سے نہیں نکالا گیا تھا, ان کو ٹریول نہیں کرنے دیا گیا. اور ایان علی کے پاس بہت اہم انفارمیشن ہے جو کافی حد تک وہ دے بھی چکی ہیں, لیکن وہ اور بھی ان کو ڈر ہے کہ اگر وہ ان کی کسٹڈی میں رہیں گی تو اس سے معاملات اور بھی ان کی طرف جائیں گے. لیکن
میاں نواز شریف صاحب کے لیے آپ کو پتہ ہی ہے یہ قابل قبول نہیں تھا، کیونکہ ان کے بس میں اتنا کچھ نہیں تھا کہ وہ یہ ساری چیزیں مان لیتے. تو زرداری صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات نہیں ہو سکی، لیکن ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ زرداری صاحب کے ساتھ ان کے لوگ آپس میں ملتے رہے ہیں، وہ پیغام لے کے جاتے تھے، ادھر سے پیغام لے کے آتے تھے. دوسرا جو اہم بڑی خبر ہم آپ کو دینے جا رہے ہیں کہ میاں نواز شریف کا مین مقصد لندن آنے کا یہ تھا کہ نیکسٹ 3 سے 4 ویک میں لندن میں، برطانیہ میں میاں نواز شریف کی فیملی اور ان کے بیٹوں کے خلاف منی لانڈرنگ کا کیس اوپن ہونے جا رہا ہے. برٹش گورنمنٹ، ہمارے ریسورسز نے بتایا ہے کہ برٹش گورنمنٹ اس پہ کافی کام کر چکی ہے اور ابھی بھی کر رہی ہے. وہ سارے ڈاکومنٹیشن اور ساری انفارمیشن کلیکٹ کی جا رہی ہے اور یہ کیس تیار کیا جا رہا ہے، اور ان قریب 3 سے 4 ویک میں یہ کیس منی لانڈرنگ کا میاں صاحب کے خلاف درج ہو جائے گا. ظاہر ہے میاں صاحب کا اپنا نام نہیں ہے، پراپرٹی بھی ان کے نام نہیں ہے، لیکن بچوں کے نام ہے، لیکن ساری فیملی کے خلاف یہ انویسٹیگیشن ہونے جا رہی ہے. اور میاں نواز شریف کا یہاں پہ آنے کا مقصد سب سے مین یہی تھا کہ وہ یہاں پہ اپنے لیگل ایڈوائزر سے ملتے رہے ہیں. انہوں نے مختلف کمیٹیز ہم نے آپ کو بتایا تھا اس دن بھی کہ وہ صبح 7-8 بجے جو میٹنگ رکھی تھی وہ وہی تھی جو ان کے قانونی ماہرین تھے، اور انہوں نے کافی سائن بھی کیے ہیں وہاں پہ، ڈاکومنٹیشن پہ سائن ہوتے رہے ہیں. اور میاں صاحب کے چودھری نثار کو یہاں پہ بلانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ چودھری نثار صاحب، اسحاق ڈار صاحب نے بھی پاناما میں کانٹیکٹ کیا، چودھری نثار صاحب بھی آئے تاکہ یہ کسی طرح منی لانڈرنگ کا کیس اوپن نہ ہو. لیکن اس میں ابھی تک تو میاں صاحب کو کوئی کامیابی نہیں ملی. اور چودھری نثار صاحب نے جب برطانیہ آ رہے تھے تو عمران خان صاحب کو فلائٹ میں یہ ساری چیزیں بتائیں. اس سے پہلے خان صاحب کو انفارمیشن نہیں تھی کہ یہاں پہ منی لانڈرنگ کا کیس اوپن ہونے جا رہا ہے. لیکن چودھری نثار، ہم آپ کو پوری یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ چودھری نثار صاحب نے خان صاحب کو فلائٹ میں سارا کچھ بتایا کہ ان کا مقصد آنے کا کیا ہے اور کیا یہاں پہ ہونے جا رہا ہے. تو اس کے بعد خان صاحب نے بھی، ہمیں پتہ چلا ہے کہ خان صاحب نے بھی اپنے ذرائع سے میسج ان کو کنوے کیا ہے کہ آپ اس پہ اوپر کام کریں، ہم بھی آپ لوگوں کا ساتھ دیں گے، جتنی سپورٹ کر سکیں، ہم جتنے ایویڈنس دے سکیں، جو چیزیں ہمارے پاس ہوئیں ہم بھی اس میں پوری سپورٹ کریں گے. اس کے بعد آپ کو ایک اور خبر دیتے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کی، آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا کہ پی ایم ہاؤس میں میڈیا سیل ہے اور اس طرح کی باتیں آتی رہی ہیں. اب مریم، کیونکہ وہ پاکستان میں تو میڈیا اسے کنٹرول ہو سکتا ہے، لیکن اب مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک نئی ٹیم ڈیولپ کی ہے جو کہ سوشل میڈیا کو کاؤنٹر کرے گی، اور اس میں پوری دنیا سے 170 لوگ سلیکٹ کیے گئے ہیں اور ان کا ایک گروپ بنا ہے جو 24/7 وہ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں. اور جتنے بھی ان کے، اور وہ 170 لوگ وہ ایسے ہیں 170 پیپل کہ جو ہر وقت یا تو سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہیں یا میڈیا کے ساتھ ان کا اٹریکشن رہتی ہے. تو اس کے 3 اس کے ایڈمن ہیں اس گروپ کے، مریم نواز صاحبہ خود ہیں، احسن اقبال صاحب ہیں اور پرویز رشید صاحب ہیں. ان کا مقصد یہی ہے کہ سوشل میڈیا پہ ابھی یہ لوگ اپنی ٹیمیں بنا رہے ہیں، لوگوں کو ہائر کر رہے ہیں، لوگوں کو والنٹیئرلی بھی اپروچ کر رہے ہیں کہ جتنے بھی لوگ ان کے پاس ہوں گے یہ ابھی اکاؤنٹس بنیں گے اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہوں گی، پروپیگنڈے ہوں گے جو سوشل میڈیا پہ انکاؤنٹر کرنے کے لیے، کیونکہ پی ٹی آئی کا بالعموم کہا جاتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ، اور حقیقت بھی ہے کہ اس میں بہت ساری ان کی اسٹرینتھ ہے سوشل میڈیا میں. تو اس کے حوالے سے ابھی وہ لوگ انہوں نے کام شروع کر دیا ہے. تو آپ کو مزید کچھ دنوں میں اس کے اوپر بڑی تیزی سے کام ہوتا ہوا نظر آئے گا. ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، ہمیں اجازت ہے، انشاءاللہ تعالی جلد دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. اس کے بعد آپ کو ایک اور خبر دیتے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کی، آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا کہ پی ایم ہاؤس میں میڈیا سیل ہے اور اس طرح کی باتیں آتی رہی ہیں. اب مریم، کیونکہ وہ پاکستان میں تو میڈیا اسے کنٹرول ہو سکتا ہے، لیکن اب مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک نئی ٹیم ڈیولپ کی ہے جو کہ سوشل میڈیا کو کاؤنٹر کرے گی، اور اس میں پوری دنیا سے 170 لوگ سلیکٹ کیے گئے ہیں اور ان کا ایک گروپ بنا ہے جو 24/7 وہ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں. اور جتنے بھی ان کے، اور وہ 170 لوگ وہ ایسے ہیں 170 پیپل کہ جو ہر وقت یا تو سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہیں یا میڈیا کے ساتھ ان کا اٹریکشن رہتی ہے. تو اس کے
तीन उसके एडमिन हैं उस ग्रुप के, मरीम नवाज साहबा खुद हैं, हसन इकबाल साहब हैं और परवेज़ रशीद साहब हैं। इनका मकसद यही है कि सोशल मीडिया पे अभी ये लोग अपनी टीमें बना रहे हैं, लोगों को हायर कर रहे हैं, लोगों को वॉलंटियरली भी अप्रोच कर रहे हैं कि जितने भी लोग इनके पास होंगे ये अभी अकाउंट्स बनेंगे और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होंगी, प्रोपोगंडे होंगे जो सोशल मीडिया पे इनकाउंटर करने के लिए, क्योंकि पीटीआई का बिलामूम कहा जाता है कि सोशल मीडिया पे, और हकीकत भी है कि इसमें बहुत सारी उनकी स्ट्रेंथ है सोशल मीडिया में। तो इसके हवाले से अभी वो लोग उन्होंने काम शुरू कर दिया है, तो आपको मज़ीद कुछ दिनों में इसके ऊपर बड़ी तेज़ी से काम होता हुआ नज़र आएगा। देखें, नवाज शरीफ साहब के औलाद जो उस वक्त बच्चे थे, कॉलेज में पढ़ रहे थे, उस ज़माने में इनके फ्लैट्स यहाँ पे लिए गए जो अब पनामा लीक्स में कंफर्म हो गया। तो ये मियाँ नवाज शरीफ साहब को एक्सप्लेन खुद करना पड़ेगा, ये उनके नाम हो या बच्चों के नाम हो, ये शरीफ फैमिली का सवाल है। तो इनको ज़रूर जवाब देना होगा, पाकिस्तानी कौम को जवाब देना होगा। ये नहीं हो सकता कि इतनी बड़ी जायदाद बन गई हो और उसका मियाँ साहब एक्सप्लेन मना करें कि भाई ये कैसे बन गई। हम तो कहते हैं एक्सप्लेन तो करो, कहाँ से पैसा आया, कितना टैक्स दिया और मुल्क से बाहर कैसे भेजा आपने। ये उनको एक्सप्लेन करना चाहिए, आज नहीं तो कल करना पड़ेगा, और इसके बगैर कौम सेटिस्फाई नहीं होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू ओपिनियन टाइम विद राना साजिद सहेल। नाज़रीन, एक तरफ पनामा लीक्स का शोर है, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ फिर सड़कों पर आ रही है। कल भी तहरीक इंसाफ लाहौर में चेरिंग क्रॉस पे जलसा करने जा रही है। और इस तरह की बात जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? खैर खैरियत हैं। जिन लोगों ने नए ज्वाइन किया हमें, उनको भी रमज़ान मुबारक। हमें थोड़ा सा ऑडियो का मसला आ रहा था, तो हम ज़रा बेसिकली यही पर्पज़ है। ये मैं यहाँ पे वजाहत करता चलूँ कि ये वीडियोस और जो भी प्रोग्राम्स हैं, कैसे हैं सब? खैर खैरियत हैं। जिन लोगों ने नए ज्वाइन किया हमें, उनको भी रमज़ान मुबारक। हमें थोड़ा सा ऑडियो का मसला आ रहा था, तो हम ज़रा बेसिकली यही पर्पज़ है। जी, तो मैं यही कह रहा था कि ये प्रोग्राम बेसिकली आप कह लें कोई 1 साल पहले रिकॉर्ड हुआ है, कोई 2-3 साल पहले इस तरह से रिकॉर्ड हुए हैं। तो ये कोई भी नया प्रोग्राम नहीं है, ना ही, और ये करंट इश्यूज़ पे है। आप देख सकते हैं हमारी मसलन जो भी गुफ्तगू हुई है अभी तक, ये हमारी रिकॉर्डेड वीडियोस हैं। तो हम इसको सिर्फ बेसिकली 1-2 जो है ना वो डिफरेंट टाइप के सॉफ्टवेयर्स वगैरह टेस्टिंग कर रहे हैं। तो हम इसका देखना चाहते हैं कि ज़रा इनके फंक्शंस और इसका जो है ना रिज़ल्ट वगैरह, तो इस हिसाब से ज़रा हम वो चीज़ें देख रहे हैं। तो इसलिए ये पुरानी वीडियोस हैं प्लीज़, तो आप अपनी राय दे सकते हैं फिर भी, तो इंशाल्लाह ताला। लेकिन हम आपसे अभी दोबारा शुरू करेंगे, तो अच्छी क्वालिटी के साथ, अच्छे कंटेंट के साथ हम लोग आपसे दोबारा फिर गपशप भी होगी, आपसे इख्तलाफ राय भी होगी, कुछ अपनी सुनाएंगे, कुछ आपकी सुनेंगे।
تو انشاءاللہ تعالی جو ہے نا وہ مختلف ٹاپکس پہ بات ہوتی رہے گی جی. تو حافظ عمر شہزاد صاحب تھینک یو ویری مچ جی. ابرار حسین صاحب وہ میں نے آپ کو بتایا کہ اسی طرح کے بیسیکلی یہ پرانی ویڈیوز ہیں تو جو کہ پہلے 2-3 سال سے ریکارڈ ہوئی ہیں. تو ویسے ہماری یہ ویڈیوز پڑی ہیں یوٹیوب کے اوپر